बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज का सबक है सबक नंबर 24 नून क़ुतनी। देखिए नून क़ुतनी किसे कहते हैं? कुरान मजीद में बाज़ जगह अलिफ की जगह छोटा सा अलिफ के नीचे छोटा सा नून बना रहता है। कुरान मजीद में बाज़ जगह अलिफ के नीचे छोटा सा नून बना रहता है, इसी को नून क़ुतनी कहते हैं। और देखिए यहाँ पर अलिफ लिखा जाएगा लेकिन पढ़ा जाएगा नून, लिखा जाएगा लेकिन पढ़ा नहीं जाएगा। अगर लेकिन आप लोग को देखें एक और है मिसाल, अगर आप लोग को तनवीन लिखे कहीं जैसे कुल हुवल्लाहु अहद में दिख रहा है और इसको आप लोग को मिलाकर पढ़ना है वस्ल की हालत, वस्ल यानी मिलाना और वक्फ यानी सांस को तोड़ना यानी ठहर जाना, वक्त यानी ठहर जाना। वैसे अक्सर ठहर कर सब लोग पढ़ते हैं लेकिन जानना जरूरी है जब कायदे में आ गया। तो देखें अगर यहाँ पर आप मिलाकर पढ़ना चाह रहे हैं तो क्या करेंगे? तो आपको क्या करना है? कुल हुवल्लाहु अहदुन अल्लाहु समद ऐसे नहीं पढ़ना है। यहाँ पर कैसे पढ़ेंगे? यहाँ पर कुल हुवल्लाहु अहदुन अल्लाहु समद। यहाँ पर देखिए एक तनवीन इसका दाल अहदुन वाला एक तनवीन हट जाएगा, यहाँ पर एक तनवीन नहीं पढ़ा जाएगा, एक के तनवीन को पेश दे देंगे, अहदु पढ़ेंगे ना, अहदु। उसके बाद लफ्ज अल्लाह पर हमजा को हटाकर यहाँ पर नून पर जेर दे देंगे, नून लगाकर छोटा मतलब नून क़ुतनी बनाकर जेर दे देंगे, जेर लगा देंगे और पढ़ेंगे कुल हुवल्लाहु अहदुन अल्लाहु समद। फिर लफ्ज़ अल्लाह भी बारीक हो गया। बस यही सेम है, लेकिन पूरे जितने बैच अभी तक पढ़े किसी को समझ में नहीं आया, पता नहीं आया कि नहीं, लेकिन जब पूछते हैं सब लोग कहते नहीं समझ में नहीं आया। कुछ नहीं करना है, अगर मिलाकर पढ़, वैसे आप लोग ऐसा करिएगा मिलाकर पढ़िएगा नहीं। अगर मिलाकर पढ़ रहे हैं जिसको समझ में आ रहा है वो मिलाकर पढ़ेगा। अगर मिलाकर पढ़ रहे हैं पूरे कुरान में कहीं तनवीन आ गई तो एक तनवीन को हटाकर और फिर नून क़ुतनी और अलिफ की जगह नून बनाकर नून के जेर पर वो दे देंगे, नून को जेर दे देंगे, बस मिलाने की जरूरत नहीं, यानी हमज़तुल वस्ल। यहाँ पर हमजा गिर जाएगा, यहाँ पर जो ये हमजा बना है गिरना यानी हट जाएगा और इसी को कहेंगे हमज़तुल वस्ल, यानी हमज़तुल वस्ल यानी मिलाने की सूरत में हमजा गिर जाएगा। हमजा वस्ल यानी मिलाना और हमजा यानी हमजा तो समझ रहे हैं, हमज़तुल वस्ल इसी को कहते हैं, यानी मिलाने की सूरत में यहाँ पर हमजा गिर जाएगा। और अगर यहाँ पर ठहर कर यानी वक्फ करेंगे, वक्फ करेंगे, वस्ल यानी मिलाना वक्फ करेंगे तो यहाँ पर अहद करके कलकला कर लेंगे, फिर अल्लाहु समद फिर से पढ़ेंगे। ये हो गया दूसरी सूरत मतलब नून क़ुतनी की। फिर देखिए क्या है, किसी कलमे के ये देखिए अगर किसी कलमे के तीसरे हर्फ पर जेर हो तो हम जेर लगाकर शुरू करेंगे। पूरे कुरान में कहीं भी तीसरे कलमे पर जेर हो, जैसे ईद तबी हो, पूरे कुरान में कहीं भी तीसरे कलमे पर जेर मिले और पहले मतलब अलिफ खाली दिखे तो यहाँ पर आप लोग क्या करेंगे? खुद से जेर लगा लेंगे, इत्तबिऊ पढ़ेंगे ना, मिलेगा ऐसा सूरह यासीन में शायद मिला था। हाँ, इत्तबिऊ आप लोग पढ़ेंगे, यहाँ पर अत्तबिऊ नहीं, यहाँ अपने से लगाना है, यानी आजी जेर लगाना है। तो अपने से लगाने के लिए पहचानना चाहिए ना कि हम क्या लगा सकते हैं, नहीं तो हम जबर भी लगा देंगे, कुछ भी लगा देंगे, पेश भी। देखिए पूरे कुरान में कहीं भी तीसरे हर्फ पर जेर हो तो पहले हर्फ पर जेर लगाकर शुरू करेंगे, अपने से लगाना रहेगा। फिर देखिए दूसरी, पूरे कुरान में कहीं भी किसी कलमे पर तीसरे हर्फ पर जेर हो तो पेश, अगर तीसरे हर्फ पर पेश हो तो पहले वाले पर भी पेश लगाएंगे, जैसे यहाँ पर देखिए खा पर पेश तो हम अलिफ खाली था, यहाँ पर हमने खुद से पेश लगा लिया क्योंकि खा को देखकर तीसरे हर्फ को देखेंगे, तीसरे हर्फ पर पेश हो तो पेश लगाकर शुरू करेंगे। फिर देखें अगर किसी कलमे के तीसरे हर्फ पर जेर हो, जबर हो तो जेर लगाना। अगर किसी पूरे कुरान में कहीं भी तीसरे कलमे पर जेर हो तो जबर लगाकर शुरू करेंगे, जैसे इज़हब। अब यहाँ जबर देख रहे हैं तो यहाँ जेर लगा लेंगे, ये खाली था लेकिन यहाँ पर हमने आरसी जेर लगा लिया, इज़हब ये हो गया जेर वाला, तीसरे जबर वाला। तीसरे हर्फ पर जबर हो तो जेर लगाकर शुरू करेंगे
اور پورے قرآن میں کہیں بھی آپ لوگ کو الف لام نظر آئے، بہت جگہ آ جاتا ہے الف لام، مطلب الذی، جیسے الذی کی مثال لے لیں، الذی میں دیکھیں یہاں پر الف لام، جہاں پورے قرآن میں کہیں الف لام داخل ہو تو وہاں پر زبر لگا کر شروع کریں گے، جیسے الذی، التی، یہاں پر دیکھیں التی ہے، پورے قرآن میں کہیں بھی الف لام داخل ہو تو زبر لگا کر شروع کریں گے۔ اور پورے قرآن میں نون قطنی 50 مرتبہ آیا ہے، پورے قرآن میں نون قطنی 50 مرتبہ آیا ہے۔ پورے قرآن میں کہیں بھی پیش زیر آئے تو زیر لگا کر شروع کریں گے، پیش آئے تو پیش لگا کر تیسرے حرف پر زبر آئے تو زیر لگا کر، اور الف لام پورے قرآن میں کہیں بھی داخل ہو تو وہاں پر زبر لگا لیں گے۔ اور پورے قرآن میں نون قطنی 50 مرتبہ آیا ہے۔ اور قرآن میں بعض جگہ الف کے نیچے چھوٹا سا نون لکھا جاتا ہے، اسی کو نون قطنی کہتے ہیں۔ یہاں پر دیکھیے سب پہ لکھا ہے، اسی کو نون قطنی کہیں گے۔ یہاں پر الف کی جگہ نون کو پڑھنا ہے۔ ہاں، نون قطنی کی ایک اور مثال ہے، اگر نون قطنی ہے اس کے بعد آتا ہے وقف ہے نا، جیسے اب یہاں پر قدیر، یہی دیکھ لیجیے مثال، قدیر کے بعد یہاں گول آیت آ گئی تو یہاں پر قدیر پڑھ کے الذی شروع کریں گے، اگر وقف کریں گے تو نون قطنی کا قاعدہ ختم ہو جائے گا۔ اگر ہم پڑھ رہے ہیں ان اللہ علی کل شیء قدیر، اس کے بعد الذی پڑھیں گے، ہیں یہاں پر الف لام داخل ہے تو حمزہ پر زبر لگا لیں گے اور نون کو چھوڑ دیں گے۔ دیکھیں ملانے کی صورت میں نون قطنی کا قاعدہ استعمال کیا جائے گا، وصل کی صورت میں نون قطنی کا قاعدہ استعمال کیا جائے گا، وقف کی صورت میں نون قطنی ختم ہو جائے گا، ہٹ جائے گا، نون قطنی کا استعمال نہیں کیا جائے گا، ہے نا؟ سمجھ میں آیا آپ سب کو؟ اب ہم پڑھا دیں، قاعدہ سمجھ میں آ گیا؟ لوط المرسلین لمزة الذی عدن الذی جمیعان الذی قدیر الذی، بس اس کا قاعدہ ہی سمجھیے۔ اور الحمدللہ واو مدہ تو سب کو پتا ہے، واو ساکن سے پہلے نون پر پیش واو مدہ ایک کی مقدار کیجیے گا، ہاں کو جلد پڑھیے گا۔ پھر دیکھیں یہاں پر الف بنا ہے، الف کو ہٹا کر نون کو پڑھا جائے گا، نون کو با سے ملا ہے، یہاں پر الف سے لکھا ہے پڑھنا نہیں ہے، نون کو با سے ملا کر پڑھیں گے، نون کو جلد پڑھیں گے، ہاں پر الٹا پیش ایک الف کی مقدار کھینچ کر پڑھیں گے۔ نوحنی بناہو، واو ساکن سے پہلے لام پر پیش واو مدہ حرف تا مستعلیہ پورا موٹا، یہاں پر دیکھیں الف نہیں پڑھا جائے گا، نون کو لام سے ملا کر پڑھیں گے، نون قطنی کا قاعدہ ہو رہا ہے، میم کو را سے ملائیں گے، سین کو جلد پڑھیں گے، ساکن سے پہلے لام پر زیر یا مدہ اور پھر نون کو جلد پڑھیں گے، یا مدہ کو ایک الف کی مقدار کھینچنا ہے۔ لوط المرسلین، لام کو جلد پڑھیں گے، میم کو جلد پڑھیں گے، زا کو جلد پڑھیں گے، تا کو نون سے ملائیں گے، نہیں تا کو جلد پڑھیں گے، نون کو لام سے ملائیں گے، یہاں نون قطنی کا قاعدہ ہو رہا ہے، الف کو چھوڑ دیں گے، نون کو پڑھیں گے، لام سے ملا کر یا ساکن سے پہلے زال پر زیر یا مدہ ایک الف کی مقدار کھینچ کر پڑھیں گے۔ پھر عین کو دال سے ملائیں گے، دال قلقلہ صغریٰ، یہاں قلقلہ صغریٰ بھی کرنا ہے، نون کو لام سے ملائیں گے، اور یہاں پر دیکھیں نون کو جلد پڑھیں گے، پھر نون کو لام سے ملائیں گے، نون قطنی کا قاعدہ ہو رہا ہے، الف کو چھوڑ دیں گے، نون کو پڑھیں گے اور لام کو ایک بار کرنا پڑھیں گے، ایک بار نون قطنی کے نون سے ملا کر پڑھیں گے، یا ساکن سے پہلے تا پر یا مدہ ایک الف کی مقدار کھینچیں گے۔ پھر جمیعان الذی، جیم کو جلد پڑھیں گے، ساکن سے پہلے میم پر زیر یا مدہ ایک الف کی مقدار کھینچ کر پڑھیں گے، عین کو الف مدہ ایک الف کی مقدار کھینچ کر پڑھیں گے، خالی الف سے پہلے عین پر زبر میں، یہاں نون قطنی کا قاعدہ ہو رہا ہے، الف کو چھوڑ کر نون کو لام سے ملا کر پڑھیں گے، یا ساکن سے پہلے دال پر زیر یا مدہ ایک الف کی مقدار کھینچ کر پڑھیں گے۔ جمیعان الذی، پھر قدیر الذی، قاف کو جلد پڑھیں گے، یا ساکن سے پہلے دال پر زیر یا مدہ ایک الف کی مقدار کھینچ کر پڑھیں گے، را کو پورا موٹا اور جلد پڑھیں گے، نون کو لام سے ملائیں گے، یہاں پر ہم الف کو چھوڑ دیں گے، نون قطنی کا قاعدہ ہو رہا ہے، نون کو لام سے ملا کر پڑھیں گے، لام کو ایک بار سمجھا یا ساکن سے پہلے دال پر زیر یا مدہ ایک الف کی مقدار کھینچ کر پڑھیں گے۔ قدیر الذی نوح ابنہ لوط المرسلین لمزة الذی عدن الذی جمیعان الذی قدیر الذی۔ آپ سب کو آج کا سبق سمجھ میں آیا؟